الظاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بديع السماوات والأرض وإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمنا الله أو تأتينا آية كذلك قال الذين من قبلهم مثل قولهم تشابهت قلوبهم قد بينا الآيات لقوم يوقنون صدق الله المولانا العظيم. یہ سورہ بقرہ کی 117ویں اور 118ویں آیت ہے. اس سے پہلے تو یہ بیان ہوا تھا کہ یہود اعتراض کرتے تھے مسلمانوں پر اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر. پہلے تو یہ کہا کہ ان کا قبلہ کیوں بدل گیا, اس پر بھی اعتراض کیا تھا. اس کا جواب دیا گیا وللہ المشرق والمغرب, مشرق بھی اللہ کا مغرب بھی اللہ کا, جدھر کا حکم آ جائے وہ مان لے, یہ تابعداری اور اطاعت ہے, کسی جہت میں کوئی فضیلت نہیں ہے کہ اسی کو مدار بنایا جائے, بلکہ اللہ کا حکم جیسا آ جائے گا ویسا. پہلے ایک حکم تھا پھر دوسرا, اس کے بعد ایک اور برائی بیان ہوئی تھی کفار کی بھی اور نصارہ اور یہود کی کہ وقال اتخذ اللہ ولدا کہ ان لوگوں نے اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے اولاد تجویز کی. سبحانہ, بالکل وہ پاک ہے, ان کو اولاد کی ضرورت نہیں ہے. اولاد کی ضرورت آتی ہے تاکہ وہ کام کاج میں ہاتھ بٹائے, باپ کی خدمت کرے, اور پھر باپ بوڑھا ہو جائے تو کام سنبھالے, باپ کا انتقال ہو جائے تو اس کی جگہ رہے. اللہ تبارک تعالیٰ ان تمام چیزوں سے پاک اور منزہ ہیں. فرمایا بل لہ ما فی السماوات والارض, اللہ تبارک تعالیٰ ہی کا ہے جو کچھ آسمانوں میں ہے, جو کچھ زمین میں ہے. انسان ہوں یا چرند ہو, پرند ہو, جو بھی ہو یا فرشتے ہوں, سب اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے اور مملوک ہے. انسانوں میں کوئی بھی اللہ تبارک تعالیٰ کا بیٹا نہیں, اور ایسے فرشتے اللہ کی بیٹیاں نہیں, اور جو ہے مملوک جو ہوتا ہے, غلام ہوتا ہے, وہ بیٹا نہیں ہوتا ہے, اور بیٹا جو ہوتا ہے وہ غلام نہیں ہوتا ہے. غلام بیٹا نہیں بن سکتا, بیٹا غلام نہیں بن سکتا. سب کے سب جو غلام ہیں اور مخلوق ہیں, ان میں اللہ تعالیٰ کا کوئی بیٹا نہیں. کل اللہ قانتون, سب کے سب اللہ تبارک تعالیٰ کے حکم بردار ہیں. کافر بھی اللہ ہی کا حکم مانتے ہیں. سوال, کافر تو مانتے ہی نہیں. کہتے ہیں حکم کے دو قسمیں ہیں, ایک حکم تکوینی, ایک حکم تشریعی. حکم تشریعی کا مطلب تو یہ ہے کہ اللہ نے فرمایا فلاں کام کر لو, مسلمان نے کہا ٹھیک ہے, فلاں کام مت کرو. حکم تکوینی کا مطلب یہ ہے کہ وہی چلتا ہے جو اللہ چاہتا ہے. اللہ تبارک تعالیٰ بارش برسائیں گے تو کس کافر کی مجال ہے کہ وہ دھوپ نکالے. اللہ تعالیٰ کسی کافر کو بیمار کرنا چاہے, وہ شفا کہاں سے لائے. کسی کا رزق بند کر لے, وہ رزق کہاں سے لائے. کسی کو موت دے دے, وہ اپنے آپ کیسے بچائے گا. تو اللہ تعالیٰ کے سب قبض قدرت میں ہے, جو بھی ہو, چاہے کافر ہو چاہے مسلمان ہو. تو کافر جو ہے وہ حکم تشریعی مانتا نہیں ہے. مسلمان جو حکم تشریعی کے تابع بھی ہے, حکم تکوینی کے تابع تو سارے کے سارے ہیں, سب اس کے سامنے گردن ڈالے ہوئے ہیں. تو اس لیے فرمایا کل اللہ قانتون, سب کے سب اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے کیا ہیں, قانت ہیں, یعنی اللہ کی تکوینی محکومی اور فرمانبرداری سے چارہ کسی کو بھی نہیں, سب کے سب. تو کل کے لفظ میں جو ہے جمیع مخلوق آ گئی, مومن و کافر بھی, بلند و پست بھی, کبیر و صغیر بھی, زندہ اور بے جان بھی.
قانت کے مطلب آتے ہیں، یعنی سب اس کے آگے جھکے ہوئے ہیں، یعنی سب اس کی تقدیر اور اس کے مشیت سے وابستہ ہیں، سب اس کے منقاد ہیں، جو اللہ چاہے وہی ہوگا۔ اس لیے کوئی کافر بھی گویا کہ اللہ تعالیٰ کے حکم سے، حکم تشریع کو تو وہ انکار کر لے گا، لیکن حکم تکوینی سامنے اس کی بھی کوئی چلتی نہیں ہے، اللہ جو کرنا چاہے کر لیں گے۔ یہ فرمایا کل الہو قانتون۔ آگے اللہ تبارک تعالیٰ نے فرمایا میں آسمان و زمین کا موجد ہوں، بدیع السماوات والارض، آسمان کا بھی اور زمین کا بھی، یہ تو بڑی بڑی مخلوق ہے اور اس کے اندر جتنی بھی چیزیں سب کا خالق میں اکیلا ہوں۔ یہاں بدیع کا لفظ آ گیا، اور یہ جو فرمایا کہ کافر بھی اس کے حکم کے تابع ہیں، اس کا مطلب تو یہ ہوا کہ جو اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا قانون ہے، دن ہے، رات ہے، 24 گھنٹے ہیں، ایک ایک منٹ، ایک ایک لمحہ، یہ جیسا ہوگا ویسا ہے، اس میں تو ہر ایک کیا ہے، اگر سورج نہ نکلے تو کافر کیا کریں گے، تو وہ بھی تو تابع ہے نا۔ اس لیے یہ ساری چیزیں ہیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ جو ہے اس میں سارے کے سارے محتاج ہیں۔ گرمی پیدا کرے تو کس کافر کی مجال ہے کہ وہ گرمی کو ٹھنڈی سے تبدیل کرے؟ ٹھنڈی اللہ تعالیٰ پیدا کر دے تو کس کی مجال ہے کہ وہ ٹھنڈی کو بدل دے کس کے ساتھ؟ تو وہاں تو سب کو سرخم کرنا ہی پڑتا ہے۔ یہ فرمایا، تو بدیع فرمایا، بدیع السماوات والارض، اللہ تعالیٰ آسمان و زمین کا موجد ہے۔ کبھی تو فرمایا خالق، خالق کے معنی بھی پیدا کرنے والے، موجد کے معنی، بدیع کے معنی بھی پیدا کرنے والے، اور بارئ کے بھی معنی بھی پیدا کرنے والے، هو اللہ الخالق البارئ۔ البتہ بدیع جو ہے یہ گرامر کے اعتبار سے یہ مبالغہ کا صیغہ ہے، فعیل کے وزن پر، بدیع فعیل، جیسے کریم سمیع، اور مبدع کے معنی میں ہے، مبدع جیسے علیم، عذاب علیم، علیم المعنی مولم۔ تو یہ ہے بدیع، مبالغہ کا صیغہ ہے، مبدع کے معنی میں ہے۔ تو مبدع کس سے کہتے ہیں؟ اس کا مصدر ابدا آتا ہے، کیا؟ ابدا، یبدی، ابدا، عن، اس کے معنی آتے ہیں نیست سے ہست کرنا، عدم سے کسی چیز کو وجود میں لانا، بغیر مثال کے، کس کے؟ بغیر نمونے کے، بغیر کسی مادے کے، بغیر کسی ہتھیار کے اور اوزار کے۔ یہ ہے، اب دنیا میں بھی بہت سارے لوگ بہت ساری چیزیں بناتے ہیں، کوئی ریل بناتا ہے، کوئی جہاز بناتا ہے، لیکن اس کو تو کاریگروں کی ضرورت پڑتی ہے، کارخانے لگانے کی ضرورت پڑتی ہے، اور پھر جب تک میٹیریل نہ ہو تو وہ تو کچھ بھی نہیں بنا سکتا ہے۔ آپ کسی بڑے سے بڑے ماہر کو لائیے کہ جناب جہاز بنا کے دے دیجئے، ریل بنا کے دے دیجئے، مکان بنا کے دے، وہ کہ میٹیریل کہاں ہے؟ ہم نے کہا نہیں، میٹیریل کے بغیر، وہ کہ میٹیریل کے بغیر کیسے بنا سکتا ہوں میں؟ تو بدیع اس کو کہتے ہیں جو میٹیریل کے بغیر کسی چیز کو بنا لے، کارخانہ لگائے بغیر کسی چیز کو وجود میں لائے، اور مددگاروں کے بغیر کسی چیز کو وجود میں لائے، اس کو کہتے ہیں یہ بدیع ہے۔ اس لیے بدیع صرف اللہ تبارک تعالیٰ ہی ہے، بدیع السماوات والارض۔ اور بدیع اس کو بھی کہتے ہیں جس کے سامنے نمونہ نہ ہو۔ دنیا والے بہت ساری چیزیں بناتے ہیں، کارخانے لگانے پڑتے ہیں، مزدور لگانے پڑتے ہیں، مشینیں لگانی پڑتی ہیں، میٹیریل لانا پڑتا ہے، خام مال جس کو کہتے ہیں وہ لانا پڑتا ہے، تب جا کے وہ جوڑ جاڑ کے کوئی چیز تیار کر لیتا ہے، اور پتہ نہیں کتنا وقت اس میں لگتا ہے۔ لیکن بدیع اس کو کہتے ہیں جس کو ان تمام چیزوں میں کسی چیز کی ضرورت نہ ہو۔ جی، اس لیے فرمایا کہ بدیع اس کو کہتے ہیں کہ جب اللہ تبارک تعالیٰ کے لیے لفظ بدیع استعمال ہو جائے گا، وَإِذَا اسْتُعْمِلَ فِي اللَّهِ تَعَالَى فَهُوَ إِيجَادُ الشَّيْءِ بِغَيْرِ آلَةٍ وَلَا مَادَّةٍ وَلَا زَمَانٍ وَلَا مَكَانٍ، نہ زمان، نہ مکان، نہ آلہ، نہ کچھ نہیں، بس چاہا اللہ تعالیٰ نے فوراً بن گئی وہ چیز۔ یہ فرمایا۔ سوال، اللہ تبارک تعالیٰ نے یہ کیوں فرمایا بدیع السماوات والارض؟ فرماتے ہیں کہ اصل میں مشرک قوموں کا رد اس میں ہے، جو یہ کہتے تھے کہ اللہ تبارک تعالیٰ تو صانع ہے، بنانے والا ہے، لیکن روح پہلے سے تھی، مادہ پہلے سے تھا، اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ نہ مادہ پہلے سے تھا نہ روح تھی، اللہ تباہ اکیلے تھے۔ تو سب چیز کو اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا۔ قرآن پاک کا کوئی لفظ نعوذ باللہ من ذالک فضول نہیں ہے، ہر ہر چیز میں اتنی حکمتیں بھری ہوئی ہوتی ہیں، لیکن انسان کا ذہن وہاں تک جاتا نہیں۔ اس لیے یہ فرمایا کہ وہ لوگ کیا کہتے تھے، وہ لوگ یہ کہتے تھے کہ جس طرح سے ایک شخص ہے، اس کے سامنے مادہ ہے، اور وہ مادے سے کوئی چیز تیار کر لیتا ہے، جیسے آٹا رکھ لو تو آپ نے اس میں روٹیاں بنا لی، تو وہ کہتے تھے مادے پہلے سے تھے، وہ بھی اللہ تعالیٰ کی طرح قدیم ہیں، پھر اللہ تبارک سے سنت کی،
सुनात, यानी अल्लाह ताला सानिया है, सिर्फ बना लिया, उसको तरकीब दे दी। हयोला और मादा पहले से था। अल्लाह ने फरमाया नहीं, मैं बदीउ उस समावात, सिर्फ खालिक ही नहीं बदीउ उस समावात हूँ, कि न आला है न मादा है न रूह है न हयोला है न कारीगर है न कारखाने हैं, उसको कहते हैं ये बदी है। तो उनकी तरदीद इसके अंदर आ गई। फिर फरमाया बदीउ उस समावात वल्लार्द, आसमान ज़मीन का वो मौजूद है, पैदा करने वाला है बगैर नमूने के। अब पैदा करने में कितना वक्त लगता है? फरम वैज़ा क़दा अमरन फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून। वैज़ा क़दा अमरन, जब अल्लाह तबारक ताला किसी काम के करने का इरादा फरमाते हैं, क़दा इरादा फरमाते हैं कि मुझे ये काम करना है, तब उसके लिए क्या करना है? फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून। अल्लाह तबारक ताला उस चीज़ से फरमाते हैं हो जा, और वो चीज़ फौरन हो जाती है। कोई अल्लाह तबारक ताला को कारखाना लगाने की ज़रूरत पेश नहीं आती है कि खाम माल पहले लाओ और फिर ये करो, फिर मददगारों को जमा करके लाओ, तब जो कि वो चीज़ बन जाएगी। कुछ भी नहीं, बस कौन फ़यकून। ये तो कुन फरमाया कि हम बंदों को समझाने के लिए, वरना अल्लाह तबारक ताला को ये दो चीज़ों का तलफ़ुज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, इन्हें कुन फरमाने की भी ज़रूरत नहीं है, बल्कि सिर्फ इरादा है। क्या है? बस इरादा फरमा लिया किसी चीज़ के होने का, तो फ़ौरन वो चीज़ वजूद में आ जाती है। ये फरमाया तो अदम से, अदम महज से वजूद में लाए फ़ौरन, इसको जैसे कहते हैं निस्त से हस्त, तो यकूल कहता है, तो ये फरमाया कौन फ़यकून हो जाता है। ये फरमाया अल्लाह तबारक ताला ने। وقال الذين لا يعلمون لولا يكلمون الله أو تأتينا آية। ये और एक बुराई बयान हो रही है। अभी तक तो बयान बुराई हो रही, वो बुराई बयान हो रही थी कि अल्लाह तबारक ताला का बेटा उन्होंने करार दे दिया, ये सारी चीज़ें उसकी तर्दीद होगी, मेरा कोई बेटा नहीं है, मैं अकेला हूँ, वादहु ला शरीक हूँ, न मैं मादे का मोहताज हूँ, न मैं आलों का मोहताज हूँ, न मैं किसी हथियार का मोहताज हूँ, न कारखाने का मोहताज हूँ, न किसी फरिश्ते, किसी का भी नहीं। आगे और एक बुराई बयान हो रही है। क्या काफिर लोग ये कहते थे कि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह ताला के नबी हैं, तो अल्लाह तबारक ताला हमसे क्यों नहीं डायरेक्ट फरमाते हैं कि इनकी बात मान लो, इनकी बात, हमसे कलाम क्यों नहीं करता अल्लाह ताला? और रसूलुल्लाह से फरमाते हैं हमारे पास जिब्रील आते हैं, तो हमारे पास क्यों नहीं आता है? हमसे क्यों नहीं आमने सामने आके बता देते कि हाँ ये अल्लाह ताला के नबी हैं, इनकी बात मान लो, तो हम मान लेते। ये बात सिर्फ उन्होंने नहीं कही, बल्कि यहूद नसारा ने भी अपनी जहालत की वजह से इसी बातें कही, सबूत है उनका, लिखा हुआ है आज भी। तो यह फरमाया वकाल الذين لا يعلمون, उन लोगों ने कहा जो जानते नहीं। सवाल कौन नहीं जानते? कहीं ये मुशरिकीन अरब हैं, कुफ्फार अरब। यह रूहुल बयान में भी है और अक्सर मुफस्सरीन ने यही माने ले लिए हैं। दूसरा मतलब तो यह है कि जानने के बावजूद जो लोग बिल्कुल अनजाने बन गए यहूद नसारा, उन्होंने भी ऐसे ऐसे मुतालबे किए। और ख़ुद इससे पहले आ गया कि मूसा अलैहिस्सलाम ले गए थे बनी इसराइल को कहाँ? जबल तूर पर। उन्होंने साफ कह दिया कि लन नूमिन लक हत्ता नरा अल्लाह जहरतन, हम तो तब तक आपका यकीन नहीं करेंगे जब तक हम अल्लाह तबारक ताला को खुली आँखों नहीं देखेंगे। ये यह अल्लाह ताला ने फरमाया कि ये उनकी बुराई है। वकाल الذين لا يعلمون, और कहा उन लोगों ने जो बिल्कुल जानते नहीं, لولا يكلمون الله, क्यों नहीं कलाम करता है अल्लाह तबारक ताला हमसे। ये सिर्फ एक ही जगह नहीं, कई जगह कुरान पाक में फरमाया। पारे 19 के शुरू में अल्लाह तबारक ताला फरमाते हैं क्या? وقال الذين لا يرجون لقاءنا لولا أنزل علينا الملائكة أو نرى ربنا, और कहा उन लोगों ने जिनको हमसे मिलने की उम्मीद नहीं है, यानी यकीन नहीं है कि हमको मरने के बाद दोबारा ज़िंदा होना है, फिर अल्लाह तबारक ताला के सामने आना है। उनने क्या कहा? لولا أنزل علينا الملائكة, हमारे ऊपर फरिश्ते क्यों नहीं उतरते हैं, हमारे पास क्यों नहीं आते हैं फरिश्ते, हम फरिश्तों को क्यों नहीं देखते हैं? आओ नारा रब्बना, या हम अल्लाह तबारक ताला ही को देखें, ना फरिश्ते नज़र आते हैं ना अल्लाह तबारक ताला नज़र आते हैं, हम माने तो क्यों माने? अल्लाह ताला फरमाते हैं देखिए इनका किबर,
لقد استكبروا في انفسهم واتوا اتوا كبيرا. لقد استكبروا في انفسهم, ان کے دلوں میں بڑی بڑائی ہے, بڑا کبر و غرور ان کے دلوں میں ہے, ان کے دل غرور سے بھرے ہوئے ہیں. وہ اپنے آپ کو اس قابل سمجھتے ہیں کہ اللہ تبارک تعالی ہم سے کلام کرے اور فرشتے ہم کو نظر آئیں. وَآتَوْا عُتُوًّا كَبِيرًا, اور شرارت میں بہت اونچے پہنچ گئے ہیں. یہ ایسی شرارت اور ایسا کبر, اللہ تعالی فرماتے ہیں سنو, جس دن فرشتوں کو دیکھو گے اس دن تمہاری حالت بدل جائے گی. یوم یرون الملائکۃ لا بشرا یومئذ للمجرمین, جس دن یہ دیکھیں گے یہ مجرم لوگ فرشتوں کو, لا بشرا یومئذ, کوئی خوشخبری ان کے لیے نہیں ہوگی اس دن. عذاب کے فرشتے آئیں گے, ویقولون حجرا محجورا, اس وقت کوئی کہیں کاش کوئی روک ہوتی جو فرشتوں کو ہم سے روک لیتا, ہم کو فرشتے نظر نہیں آتے, یہ فرشتے دور رہتے ہم سے. جب وہ فرشتے آئیں گے عذاب کے فرشتے, اور اس وقت ہر ایک کہے گا کہ کاش یہ فرشتے نظر نہ آتے. آج تو کہتے ہیں فرشتے کیوں نہیں آتے ہمارے اوپر, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ فرشتے آئیں گے. فرشتے تم فرشتوں کو دیکھو گے, لیکن اس وقت تم یہ تمنا کرو گے کاش یہ فرشتے ہم کو نظر نہیں آتے. کیوں؟ وہ اس وقت عذاب لے کر آئیں گے, اور ایک ایک فرشتے کو جب دیکھو گے تو جان نکلے گی ان کی. ایسے فرشتے آئیں گے ان کے سامنے, عذاب کے فرشتے. جیسے حدیث پاک میں آتا ہے ملک الموت علیہ الصلاۃ والسلام ایسی شکل بنا کر لاتا ہے کہ آدمی پھر اس کو برداشت نہیں کر پاتا ہے. اس شکل میں آ جاتا ہے کہ بہت بڑا سر ہے اور منہ سے آگ نکل رہی ہے, دانت نکلے ہوئے ہیں, اور لمبے لمبے ہاتھ ہیں, ان میں تانبے لگے ہوئے ہیں, تانبے کے ناخن ہیں, اور بالوں سے بھرا ہوا ہے. ایسی شکل بنا کے آتے ہیں اور قریب آتے ہیں اس کو جان نکالنے کے لیے. تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ جس دن فرشتوں کو دیکھو گے اس دن کہو گے ہجرم محجورا, کاش کوئی رکاوٹ ہمارے اور ان کے درمیان میں کھڑی ہو جاتی تاکہ یہ فرشتے ہمارے قریب نہ آتے. اس لیے فرمایا کہ بے خبروں نے یہ کہا ہم سے اللہ تعالیٰ کلام کیوں نہیں کرتا, یا ہم اللہ تعالیٰ کو کیوں نہیں دیکھ سکتے. اللہ تعالیٰ کو کیا دیکھیں گے, اللہ کی مخلوق بھی نظر نہیں آتی, اللہ کی مخلوق بھی نظر نہیں آتی, جنات نظر نہیں آتے, فرشتے نظر نہیں آتے. سورج کو دیکھو دوپہر میں تو سورج پوری طرح آدمی دیکھ نہیں پاتا ہے, جب مخلوق کا یہ حال ہے تو خالق کیسے نظر آئے. بہرحال یہ فرمایا اوتاتینا آیا کے معنی آتے ہیں یا کوئی بڑی نشانی آ جاتی. دیکھیے چیزیں نظر کیوں نہیں آتی, اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ جو چیز نظر نہیں آتی وہ ہے ہی نہیں. نہیں, ہوتی ہے وہ چیز نظر نہیں آتی. بعض مرتبہ بعض چیزیں آتی ہیں جب وہ آہستہ چلتی ہیں تو نظر آتی ہیں, جب تیز چلتی ہیں تو نظر نہیں آتی. آپ پنکھا بند کر کے رکھ لیجئے, آپ سیدھے کہتے ہیں ہاں اس میں تین پر لگے ہوئے ہیں, ایک دو اور تین, اس کو چالو کر لیجئے, جب وہ آہستہ چلنا پہلے شروع کر لے گا تو نظر آئے گا, اور جب وہ بہت تیز چلے گا تو اس کے پر بھی نظر نہیں آتے ہیں. اس کو شدت ظہور کہتے ہیں. کیا جی؟ تو اس میں اتنا وہ تیز چل رہا ہے کہ اب ہماری آنکھیں اس کو دیکھ ہی نہیں پاتے, حالانکہ وہ ہے. ایسے کوئی مشین اتنی تیز چلتی ہے وہ بھی نظر نہیں آتی. تو ظاہر سی بات ہے جب یہ لوہے کی چیزیں ہم کو نظر نہیں آتی ہیں تو خالق ہم کو کیسے نظر آئے گا. آنکھوں میں ایسی طاقت ہی نہیں ہے. آؤ تین آیا یا کوئی بڑی نشانی آتی ہمارے پاس, یہ انہوں نے کہا. یہ کیا؟ یا تو اللہ تعالیٰ ہم سے کلام کر لیتے یا کوئی بہت بڑی نشانی آتی ہمارے پاس. آیتن کے اندر یہ تنوین جو ہے یہ تعظیم کی ہے. بہت بڑی نشانی ہمارے پاس آتی, کیا مطلب ہے بہت بڑی نشانی؟ اس کا مطلب تو یہ ہے ایسی نشانی آ جاتی جو بالکل ہر ایک آدمی ہکا بھکا رہ جاتا, حیران ہو جاتا, ایسا معجزہ سامنے آتا چاروں ناچارا تو ماننا ہی پڑ لیتا. ایسی کوئی نشانی آتی تو حصی نشانی جس میں پھر چون چرا کی کوئی گنجائش نہ رہتی. یہ انہوں نے کہا کہ ایسا معجزہ ہم کو دکھا دیجئے. تو معجزہ اور کرامت یہ تو خارق عادت تو ہوتی ہیں, یہ فرمایا. اور اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ ایسا مطالبہ تو پچھلے لوگوں نے بھی کیا اپنے اپنے نبیوں سے, یہ صرف کفار قریشی ایسا مطالبہ نہیں کرتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے, پچھلے لوگوں نے بھی کیا اور کتابوں میں بھی ہے. دیکھ لیجئے انجیل میں کیا ہے. کیا؟ فریسیوں اور صدوقیوں نے پاس آ کر آزمانے کے لیے اس سے درخواست کی کہ ہمیں کوئی آسمانی نشانی دکھا. کوئی آسمانی نشانی دکھا لیجئے. تو معلوم ہوا کہ آسمانی نشانی دیکھنے والا مطالبہ
پہلے زمانے کے لوگوں نے بھی کیا، اور بعض لوگوں نے تو حد ہی کر دی، یہاں تک کہ خود حق تعالیٰ کو لا دکھانے کی فرمائش شروع ہو گئی تھی۔ یہ بھی انجیل میں ہے، انجیل یوحنا میں۔ کیا ایک شخص تھا، اس کا فلپس تھا نام، تو فلپس نے اس سے کہا، اے خداوند ہمیں باپ کو دکھا، اے خداوند ہمیں، یعنی عیسیٰ علیہ السلام سے کہنے لگے، اے خداوند ہمیں باپ کو دکھا، بس ہمیں کافی ہے، یعنی بس ہاؤن خدا صاحب یہ کیسا چھو، ہم بس پھر کافی ہے ہمارے لیے۔ تو معلوم ہوا کہ یہ مطالبہ صرف کفاری نے نہیں کیا، ان لوگوں نے بھی کیا یہ مطالبے، یا تو اللہ تعالیٰ کو دکھا یا بڑی بڑی نشانیاں لائیں۔ یہی مضمون اور ایک جگہ ہے اسی انجیل میں، اور بہت ہی خطرناک لہجہ ہے اس کا۔ کس نے لکھی انجیل ہو تو معلوم ہی ہے، سب لوگوں نے بعد میں لکھی، لیکن ایسا ہوا ہے، اس زمانے کے برے، اور یہ لکھا ہے، عبارت سنا رہا ہوں آپ کو، اس زمانے کے برے اور زناکار لوگ نشان طلب کرتے ہیں، مگر یونس کے نشان کے سوا کوئی اور نشان ان کو نہ دیا جائے گا۔ یہ انجیل متی میں لکھا ہے۔ اے گردن کشو اور دل کے اور کان کے نامختونو، تم ہر وقت روح القدس کی مخالفت کرتے ہو جیسے تمہارے باپ دادا کرتے تھے، ویسے ہی تم بھی کرتے ہو۔ نبیوں میں کس کو تم نے نہیں ستایا، نبیوں میں کس کو تم نے نہیں ستایا، جی انجیل میں لکھا ہوا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ کافر لوگ کہتے ہیں کہ اللہ ہم سے ہم کلام کیوں نہیں ہوتا، یا کوئی بڑی عظیم نشانی کیوں نہیں آتی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کیا، کذالک قال الذین من قبلہم مثل قولہم، کذالک، اسی طرح، کس طرح، جس طرح سے کفار نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے مطالبہ کیا، اسی طرح سے، قال الذین من قبلہم، اس سے پہلے جو لوگ آئے ہیں انہوں نے ایسا کہا، مثل قولہم، انہی جیسی بات انہوں نے بھی کہی۔ کیوں، تشابہت قلوبہم، ان کے دل ایک جیسے ملتے جلتے ہیں، ان کے دل آپس میں مشابہ ہیں ایک دوسرے کے، یعنی جس طرح سے ان لوگوں کے دل تھے بالکل اسی طرح ان کے دل ہیں۔ وہ بھی اپنے نبیوں سے بڑے بڑے فرمائشیں کرتے تھے، اللہ تعالیٰ کو دکھا دیجئے، وہ معجزہ دکھائیے، یہ معجزہ دکھائیے، یہ بھی وہی، یعنی ان کے دل اور ان کے دل کیا ہیں، بالکل برابر ہیں۔ ان کے دل میں بھی ہر درمی اور کبر غرور تھا، ان کے دل میں ہر درمی اور کبر غرور ہے، تو ان کے دل مشابہ ہو گئے ایک دوسرے کے۔ اب اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، کیا یہ لوگ نہیں سمجھتے ہیں، ایک نشانی تو کیا، ہزاروں نشانیاں ہم دے چکے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو، قد بینا الآیات، ہم نے ایک نشانی نہیں، بہت ساری نشانیوں کو کھول کھول کر ان کے سامنے پیش کیا ہے، لقومی یوقنون، لیکن اس قوم کے لیے جو یقین رکھتے ہیں، جن کو یقین نہیں وہ تو پھر چلائیں گے، یہ تو جادو ہے۔ آپ مجھے بتائیے، کسی شخص کے سامنے چاند کے دو ٹکڑے ہو جائیں اور چاند کے دو ٹکڑے کر دے جائیں، یہ کوئی چھوٹا معجزہ ہے؟ یہ تو کہنا تو یہ آسان ہے، چاند کوئی ایک پلیٹ تو نہیں ہے کہ آدمی نے یوں ہاتھ مارا اور دو ٹکڑے ہو گئے، وہ تو اس میں تو کتنے بڑے بڑے پہاڑ ہیں، اور کتنا تو دو ٹکڑے کر لیں گے، اگر آج کی ساری دنیا جمع ہو جائیں گے تو ہزاروں برس لگ جائیں گے، تب بھی اس کے دو ٹکڑے نہیں ہو سکتے۔ اور یہ ان لوگوں نے کہا تھا کہ ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے حرم شریف میں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے، تو ابو جہل نے اور جتنے بھی وہاں تھے بڑے بڑے، امیہ ابن خلف وغیرہ، انہوں نے کہا، دیکھو آج محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے ایسا مطالبہ کریں گے کہ جو کر نہیں پائیں گے، تو بس شور مچائیں گے، دیکھیے آپ تو نبی ہیں ہی نہیں۔ تو جمع ہو گئے سب، کہنے لگے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، اگر آپ ہماری بات مان لیں گے، ایک معجزہ دکھائیں گے، ہم سب اسلام قبول کریں گے، آپ کو نبی مانیں گے۔ آپ نے فرمایا کہ کیا، کون سا مطالبہ ہے؟ الحمدللہ، کہنے لگے کہ یہ چاند آپ دیکھ رہے ہیں؟ کہا بالکل ہیں۔ کہا اس کے دو ٹکڑے کر دیجیے۔ کتنے؟ اس کے دو ٹکڑے کر دیجیے بس۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بہت چاہت تھی کہ کسی طرح سے یہ لوگ ایمان لائیں۔ جب انہوں نے کہا اس کے دو ٹکڑے ہو جائیں سب ایمان لائیں گے، تو حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم تو اسی کے متمنی تھے، تو آپ نے فوراً اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف آپ متوجہ ہوئے اور درخواست کی، اے پاک پروردگار، اگر آپ چاند کے دو ٹکڑے کر لیں گے، آپ کے لیے تو یہ کوئی مشکل نہیں ہے، آپ کے لیے تو کوئی مشکل نہیں، سیکنڈ بھی تو نہیں لگے گا، آنن فان اس کے دو ٹکڑے ہو جائیں گے، پھر آپ جوڑ سکتے ہیں اس میں، یہ ایمان قبول کریں گے۔
तो वहाँ से जवाब मिला, इनसे वादा ले लो। क्या ले लो? वादा ले लो इनसे कि हम वादा खिलाफ़ी नहीं करेंगे और हम ज़रूर जो है वो ईमान कबूल करेंगे। तो आपने फरमाया ठीक है, क्या आप सब लोग ईमान कबूल कर लेंगे? कहा बिल्कुल। कहा चलो ठीक है। तो आप जबल पर चढ़े, पहाड़ के ऊपर, सब लोग साथ लेकर गए, सबको जो भी साथ थे। तो फिर उसके बाद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चांद की तरफ देख के उसकी तरफ इशारा किया अपने अंगुश्त मुबारक का और यूं कर लिया। तो बस देखते देखते चांद जो है बीच में से यूं शक हो गया बराबर, और यूं दो टुकड़े हो गए, और ये टुकड़े आपस में दूर हो गए, दूर हो गए, दूर हो गए। एक जबल के उस तरफ को गया, एक जबल के इस तरफ को गया, पहाड़ के दो तरफ को इस तरह। और अब ये एक नहीं नज़र नहीं आ रहे, दो इधर नज़र करनी पड़ती है तो एक टुकड़ा नज़र आता है, इधर गर्दन घुमानी पड़ती तो दूसरा टुकड़ा नज़र आता है। और ये ऐसे रहे कितने मिनट, मिनट मिनट नहीं, इतना वो लंबा अरसा जितना असर से लेकर मगरिब तक है। असर से लेकर, उस ज़माने में तो घड़ियाँ थी नहीं कि बता दिया ढाई घंटे तीन घंटे रह गए या डेढ़ घंटा रह गया कितना रहता, तो समझाने के लिए बता दिया समझाने वालों ने, असर से लेकर मगरिब तक का जितना वक्त रहता है इतने वक्त तक ये दो टुकड़े अलग अलग रहे, ये जुड़े नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इशहद, एक एक से फरमाया इशहद, देखो गवाह रहो चांद के दो टुकड़े हो गए, सबों से फरमाया इशहद, तुम सब गवाह रहो चांद के दो टुकड़े हो गए, इस्लाम कबूल कर लो। अब वो देख रहे हैं, देख रहे हैं तो वाकई दो टुकड़े हो गए, आंखें मल रहे हैं, एक दूसरे से कह रहे हैं कि क्या तुमको भी दो टुकड़े नज़र आते हैं? उसने कहा मुझे भी दो टुकड़े नज़र आते हैं। सब जब कहने लगे अब क्या करेंगे तो फंस गए। अब तो कहने लगे अभी आप ठहरें, हम ज़रा मशवरा कर लेते हैं। इधर को गए, कहने लगे क्या क्या होगा अब, ये तो चांद के तो दो टुकड़े हो गए, तो चूँकि इस्लाम तो कबूल करना नहीं था, लक़द इस्तकबरू फ़ी अन्फुसिहिम वतुवन कबीरा, उनके दिल तो किब्र गुरूर से भरे हुए थे, तो इसलिए कहने लगे क्या करेंगे? जवाब दे देंगे साहब कि आज तो यकीन हो गया नौज़ुबिल्लाह मिन ज़ालिक कि आपके जादू का असर चांद पर भी पड़ता है, ऐसा ख़तरनाक जादू आपने किया कि चांद के भी दो टुकड़े हो गए, या ये कि हमारी आंखें जो है एक के बजाय दो चांद देख रहे हैं। तो ये कहा उन्होंने, ये सवाल जवाब ये कुरान पाक में है, चांद के दो टुकड़े हो गए ये कुरान पाक में, ये कोई रिवायत नहीं है जिसके बारे में आदमी शक शुबा करे कि हो सकता है ज़ईफ़ रिवायत हो सकता है कोई तारीखी वाकया हो, किसी ने यूं ही लिख दिया हो, ये नहीं, ये कुरान पाक में है। اقتربت الساعة وانشق القمر وإن يروا آية يعرضوا ويقولوا سحر مستمر, ये तो कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाते हैं اقتربت الساعة وانشق القمر, क़यामत तो करीब आ गई, क़यामत तो करीब, आप कोई ज़्यादा उसमें वक्त नहीं है, बिल्कुल करीब क़यामत आ चुकी है, और आपने ख़ुद अपने दो अंगुश्त मुबारक खड़े कर लिए, फरमाया कि मैं और क़यामत साथ साथ भेजे गए हैं, आना वसा बोलिस तो आना वसा हाथन, सवाल है कि लेकिन 1500 साल हो गए अभी क़यामत ही नहीं आ रही है, हमारे एतबार से 1500 साल हो गए, अल्लाह तबारक ताला के यहाँ तो अभी 1.5 दिन हुआ, कितना, इसलिए कि हमारे यहाँ इस ज़मीन में जब 1000 साल गुजर जाते हैं अल्लाह ताला के यहाँ 1 दिन गुजरता है, कितने, तो 1 ही दिन वहाँ गुजर गया है। ये कुरान पाक में है कि अल्लाह तबारक ताला के यहाँ 1-1 दिन अल्फसनत मिम्मा तऊदून, 1000 बरस जो तुम यहाँ दुनिया में शुमार करते हो तब जाके वहाँ 1 दिन गुजर जाता है, तो अभी तो 1.5 दिन हुआ। इसलिए कुरान पाक ने फरमाया इन्नहुम यरौनहु बईदा व नराहु करीबा, ये लोग क़यामत को बहुत दूर देखते हैं लेकिन हम उसको बहुत करीब देखते हैं, वो तो बिल्कुल आ चुकी है करीब। तो आपने ऐसे फरमाया तो इसके दो माने हैं, एक मतलब तो ये है कि हमारे दरमियान और क़यामत के दरमियान में और कोई नबी नहीं, बिल्कुल साथ साथ है। दूसरा मतलब ये है जैसे ये बीच वाली उंगली ज़रा सी आगे को निकल गई है, ज़रा सी, वरना तो तकरीबन बराबर है, हल्का फुल्का सा फ़र्क है। इसका मतलब तो है कि मैं थोड़ा आगे आया और क़यामत मेरे ज़रा बाद में आएगी, ये आपने फरमाया। इसलिए अल्लाह ताला ने फरमाया इक़तरबत अस्साआ, क़यामत नज़दीक आ गई, वनशक़ल क़मर, देखो चांद के दो टुकड़े हो गए, चांद के, तो वही अरवायतें और दो, और अगर ये कितनी ही बड़ी निशानी और देखें मौजज़ा देखें और दो, ये तब भी एराज़ करेंगे, मुंह फेर लेंगे, इनकार करेंगे, वो यकूलो सिहर मुस्तमिर, और जवाब क्या देंगे, कहते हैं ये तो जादू है, ये तो मुस्तमिर, ये तो जादू चल रहा है पहले ज़माने से। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं क्या मैंने कोई निशानी नहीं भेजी,
محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے نبی ہونے کی. قد بین الآیات, آیتن یہ واحد کا صیغہ ہے, آیات جمع کا صیغہ ہے, کہ کفار تم ایک نشانی مانگتے ہو, ہزاروں نشانی ہم دے چکے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو. لقومی یوقنون, لیکن اس قوم کے لیے جو یقین والے ہیں, جن کو یقین ہے ان کو تو ہزاروں نشانیاں نظر آتی ہیں, اور جن کو یقین نہیں انہیں ایک معجزہ بھی نظر نہیں آتا. تو اب سوال یہ ہے کہ کون کون سے معجزے ہیں. کہتے ہیں کہ معجزے تو ہزاروں ہیں, لیکن دو معجزے بہت عظیم.